بڑا خوبصورت ایک اور استغاثہ مانگنے کی محفل ہے نا, جو کہ مجھے پتہ ہے فہیم بر مقیم ان کا جو ذوق ہے وہ استغاثہ حضور کی بارگاہ میں عرضی پیش کرنا. اسی انداز میں ایک اور کلام آئیے سنتے ہیں, پرانا کلام ہے لیکن بڑا خوبصورت کلام ہے, آئیے مل کے مانگتے ہیں. اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا. جیسے میں نے پہلے عرض کیا ابھی آپ کو سردی سے چھپایا گیا, سردی نہ لگ جائے, اسی طرح حضور کی بارگاہ میں کہ حضور نازک ہیں, ہم برداشت نہیں کر سکتے کچھ, آقا نکمے ہیں, کوشش کرتے ہیں نیک بن جائیں, ہم نیت بھی کرتے ہیں کہ ہم اچھے بنیں گے, بولے انشاءاللہ حضور آپ کی سنتوں پر بھی عمل کریں گے, حضور آپ کی اداؤں کو بھی اپنائیں گے, حضور آپ کرم کیجئے اتنے نیکوکار ہیں, آقا اگر انہی کو سنبھالیں گے تو ہم کہاں جائیں گے. یا رسول اللہ فقط نیکوں پہ ہوگا گر کرم, اے سرور عالم تو کہاں جائے گا یہ بندہ جو بدکار و برا ہوگا. بس اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا, اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا, اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا, میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا, میرے سرکار میرے سرکار میرے سرکار میری بات بنائے قرار آپ سے ہے, گناہگار
خدا کی یہ میرا قرار آپ سے ہے، میں نے مانا کہ نکم ہوں مگر آپ کا ہوں، سرکار نبھائے رکھنا، اس نکم میں کو بھی سرکار نبھائے رکھنا، اس نکم میں کو بھی سرکار نبھائے بد ہے تو آپ کے ہیں، بھلے ہیں تو آپ کے، ٹکڑوں سے تو یہی کے پلے، رخ کدھر کرے سرکار ہم گواروں میں، سرکار ہم گواروں میں، طرزِ ادب ہم کو تو بس تمیز یہی بھیک بھر کی ہے، میں نے مانا کہ نکما ہوں مگر آپ کا ہوں، اس نکم میں کو بھی سرکار نبھائے سرکار نبھائے رکھنا۔ آپ یاد آئے تو پھر یاد نہ آئے کوئی، آپ نے کئی لوگوں کو دیکھا ہوگا وہ ملتے امام صاحب دعا کر دو کرم ہو جائے، امام صاحب کہتے ہیں تسبیح پڑھا کرو درود پاک، امام صاحب پڑھنے آسی، ہم پڑھتے ہیں تسبیح بھی پڑھتے ہیں درود پاک بھی پڑھتے ہیں نمازیں بھی پڑھتے ہیں صدقہ و خیرات بھی کرتے ہیں، پر کچھ کرم نہیں ہو رہا۔ ان سے پوچھا جائے تسبیح کیسے پڑھتے ہو، جیسے پڑھتے ہیں، باتیں بھی چل رہی ہیں تو تسبیح بھی چل رہی ہے، گلی میں گھومتے بھی جا رہے ہیں اور تسبیح چلتی جا رہی ہے، نظارے بھی ہو رہے ہیں اور تسبیح پڑھ رہے ہیں، تو کرم ایسے تو نہیں ہوتا۔ کرم ہونے کے لیے کیا ہوتا ہے، توجہ دینی پڑتی ہے پوری، جس کی بارگاہ سے لے رہے ہیں اس کو پہلے توجہ سے دیکھنا پڑتا ہے، اس کو مانگنا پڑتا ہے، اس کی بارگاہ میں حاضر دماغی رکھنی پڑتی ہے، پھر ملتا ہے۔ تو شاعر کیا کہہ رہا ہے، ہم محفل میں آتے ہیں نا حضور کی ذکر کی، بار بار کہا جاتا ہے توجہ در رکھیں، توجہ در رکھیں، کیونکہ ملتا ہے محفل میں آ کر۔ آپ نے کئی بار سنا دعوت اسلامی کے اجتماع میں فلاں کو زیارت ہو گئی حضور کی، فلاں کو مدینے کی زیارت ہو گئی، کیوں ہو گئی؟ اس زیارت ہونے والے کو دیکھیں گے تو اس کی توجہ کہاں ہوگی، آنکھیں بند ہوں گی اور بس رو رہا ہوگا، تو پھر کرم ہوتا ہے۔ یہی مانگ رہے ہیں حضور سے کہ جب حضور آپ کی محفل میں آئیں تو ہم پر بھی ایسا ہی کرم ہو، کیسا ہو کہ آپ یاد آئے تو پھر یاد نہ آئے کوئی، آپ یاد آئے تو پھر یاد نہ آئے کوئی، غیر کی یاد میرے دل سے بھلائے رکھنا، غیر کی یاد میرے دل سے بھلائے سرکار، میری بات بنائے رکھنا، اور شاید اس راہ سے
خالد میرے آقا گزرے اپنی پلکوں کو سرے راہ بچھائے رکھنا اپنی پلکوں کو سرے راہ بچھائے رکھنا اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا